अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप? ठीक हैं? एक नई वीडियो के साथ मैं हाज़िर हूं और मैं इस वक्त मौजूद हूं रीडिंग सिटी जो है ये लंदन से 1 आवर और साउथ एम्पटन से भी सेम 1 आवर के डिस्टेंस पे साउथ इंग्लैंड में जो है ये वाक़या है। और ख़ास तौर पर रीडिंग सिटी मेरे ये चीज़ जहन में आ रही थी कि इंग्लैंड के अंदर ख़ास तौर पर साउथ इंग्लैंड में जितने भी सिटीज़ हैं उनके ऊपर जो है मैं 1 बाय 1 जो है मैं वीडियो बनाऊं और ख़ास तौर पर वहाँ के लाइफ स्टैंडर्ड के बारे में अपनी एशियन कम्युनिटी को जो है वो इन्फॉर्म करूं। तो आज मैं मौजूद हूँ रीडिंग में। गाइस, अगर मैं रीडिंग की खूबसूरती की सबसे पहले बात करूं तो रीडिंग्स बहुत ही खूबसूरत सिटी है। ये एक स्मॉल सिटी है, इसकी पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा नहीं है। और इससे हट के अगर मैं यहाँ पे बात करूँ पॉपुलेशंस की, एशियंस कम्युनिटी की, तो एशियंस कम्युनिटी यहाँ रहती है लेकिन उस तादाद में नहीं रहती जैसे लंदन में, बर्मिंघम में, मैनचेस्टर में, ब्रेडफोर्ड में, लूटन में या साउथ एम्पटन में रहते हैं। यहाँ पर रहते हैं लेकिन कम है। और अगर मैं बात करूँ इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की, तो इंटरनेशनल जो स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पे हैं और देसी ख़ास तौर पर एशियन स्टूडेंट्स भी जो हैं वो भी यहाँ पे स्टडी कर रहे हैं। बट बात फिर वही है कि इतनी ज़्यादा तादाद नहीं है। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ सबसे पहले यूनिवर्सिटी ऑफ रीडिंग की, यूनिवर्सिटी ऑफ रीडिंग जो है ये बहुत ही, मुझे तो बहुत अच्छी लगी है। मैंने विज़िट किया है यूनिवर्सिटी ऑफ रीडिंग का, मुझे बहुत ही प्यारी लगी है। और अब अगर मैं बात करूँ यहाँ पे कोर्सेज़ की कि कौन कौन से कोर्सेज़ हैं जो यूनिवर्सिटी ऑफ रीडिंग जो है वो ऑफ़र कर रही है, आलमोस्ट जो है वो सारे कोर्सेज़ हैं जो यूनिवर्सिटी ऑफ रीडिंग जो है ऑफ़र कर रही है। और अगर मैं फ़ी की बात करूं तो गाइस, अंडर ग्रेजुएट जो कोर्स हैं इट्स अबाउट 18,000 टू 22,000 पाउंड जो है। आपको एक कोर्स जो है आप पिक करते हैं तो उसकी एवरेज फ़ीस यही है। और अगर मैं बात करूं मास्टर की या पोस्ट ग्रेजुएट की, तो ये जो है आपको 18,000 टू 25,000 पाउंड जो है आपको जो है ये पढ़ सकते हैं। और अगर मैं बात करूं यहाँ पे स्टूडेंट्स अकोमोडेशन की, तो गैस मेरी अभी बात हुई है एक इंटरनेशनल स्टूडेंट से, तो उनके बाकौल जो कुछ उन्होंने मुझसे शेयर किया है, तो अकोमोडेशन जो है अगर आप शेयरिंग में रहते हैं किसी इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के साथ या किसी के साथ भी अगर आप शेयरिंग में रहते हैं तो आपको 300 टू 400 पाउंड जो है वो पर मंथ जो है आपको पड़ सकता है। और इसके अलावा अगर आप अपने रूम में जो है रहते हैं, आप अपना रूम जो है अकेला वो बुक करते हैं, सिंगल या डबल बेडरूम, तो वो आपको पड़ सकता है जनाब 500 टू 800 पाउंड पर मंथ। और अगर मैं बात करूं यहाँ की ख़ास तौर पर रेस्टोरेंट की, खाने पीने की, तो गाइस मैंने अभी एक इंडियन रेस्टोरेंट के ऊपर जो है वो खाना खाया है। खाने में क्या था, जस्ट हाफ केजी जो है मैंने लेम कढ़ाई वो ऑर्डर की और उसके साथ 1 कोक बोतल और एक मैंगो जूस जिसे हम कहते हैं मैंगो लस्सी, वो मैंने एक गिलास पिया है। तो ये जो है मुझे पड़ी है 24 पाउंड में। तो अगर देसी रेस्टोरेंट यहाँ पर हैं, हलाल रेस्टोरेंट भी ख़ास तौर पर मुस्लिम कम्युनिटी जो है उन्हें यहाँ पे मिल सकते हैं, तो बट ये है कि थोड़े एक्सपेंसिव हैं कंपेयर्स टू अगर मैं बात करूँ पोस्टमाउथ सिटी की, क्योंकि लास्ट वीडियो में मैंने आपको पोस्टमाउथ यूनिवर्सिटी और सिटी के बारे में बताया था और साउथहैम्पटन एंड बोर्नमाउथ के बारे में अगर मैं बात करूं तो उसकी निस्बत ये थोड़ा एक्सपेंसिव है। तो मौजूद है हलाल रेस्टोरेंट भी, एशियंस इंडियन रेस्टोरेंट भी यहाँ पर मौजूद हैं, वो आप इजीली जो है आपको खाना मिल सकता है। बट मैं यही आपको सिचुएशन दूंगा कि अगर आप यहाँ आते हैं तो आप अपना जो है खुद से खाने पीने का इंतज़ाम करते हैं तो वो आपको चीप पड़ जाएगा। तो ये हो गई ख़ास तौर पर रेस्टोरेंट और खाने पीने के बारे में। अब मैं बात करता हूँ ग्रोसरी स्टोर्स। यहाँ पर असदा भी मौजूद है और टेस्को भी, और इसके अलावा जो है कोप भी। ये वो लोग जानते हैं इन स्टोर्स के नाम जो यहाँ यूके में रहते हैं। बट आपकी इन्फॉर्म के लिए कि ये ऐसे स्टोर हैं जहाँ पे आपको सब कुछ जो है वो मिल सकता है। और इसके अलावा अगर मैं बात करूं
مین سٹی سینٹر کی. جہاں میں اس وقت کھڑا ہوا ہوں یہ سٹی سینٹر ہے, ٹھیک ہو گیا, اور میرے پیچھے مارکیٹس ہے, اسٹریٹ ہے, اور وہاں پہ جو ہے خاص طور پر میں اگر بات کروں, آپ نے کوئی ڈریسنگ سے ریلیونٹ یا شاپنگ سے ریلیونٹ کوئی چیز بھی خریدنی ہے تو سب کچھ جو ہے یہاں پہ اویلیبل ہے, وہ آپ کو ٹینشن لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور اگر اب میں بات کروں آپ کی یہ بھی ہو گئی فوڈ ریسٹورنٹس, اور یہاں پہ اگر میں بات کروں اسٹوڈنٹس کی, ایشین اسٹوڈنٹس کی, اور ساتھ اپرچونیٹیز کی, تو گائز وہ ایسے ہے کہ یہاں پہ اپرچونیٹیز جو ہیں وہ کمپیئرس ٹو لنڈن کم ہے. بٹ یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس یہاں پہ رہ رہے ہیں وہ سیٹسفائیڈ ہیں, اتنا ہے کہ انہیں یہاں پہ کام جو ہے, جو مجھے اسٹوڈنٹس ملا جو اس نے اپنا ایکسپیرینس جو ہے مجھ سے اس ریڈنگ سٹی کے بارے میں جو شیئر کیا, تو اس کے ایکسپیرینس کے باقول کہ یہاں پہ اپرچونیٹیز مل جاتی ہیں. اور کون سی ملتی ہیں یہاں پر ریسٹورنٹ پہ, اور خاص طور پر اگر آپ آتے ہوئے گاڑی لے لیتے ہیں اور آپ کے پاس انٹرنیشنل لائسنس ہے تو آپ کو جو ہے یہاں پہ ڈیلیوری کی جاب جو ہے وہ ایزیلی جو ہے آپ کو یہاں پہ مل سکتی ہے. اور ساتھ ساتھ سیکورٹی کی بھی جابس یہاں پر موجود ہیں, جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو ذکر کیا ہے کہ یہ 1 آور ڈسٹینس ہے لنڈن سے. تو اگر آپ کی کلاسز ویک میں 2 دن ہیں یا 1 دن ہے تو جو ہے آپ لنڈن میں بھی رہ سکتے ہیں اور وہاں رہ کے بھی کام کر سکتے ہیں. بٹ یہاں پر بھی اپرچونیٹیز جو ہیں وہ موجود ہیں. اور اس کے علاوہ اگر میں بات کروں یہاں پہ کہ یہاں کا جو خاص طور پر ریڈنگ سٹی کا جو موسم ہے, تو موسم ابھی دیکھیں اینڈ آف اکتوبر ہے, اور اس وقت میں ٹمپریچر جو ہے میں نے ابھی چیک کیا ہے وہ تھا 15, اور یہ دوپہر کا ٹائم ہے. تو یہاں پر کیونکہ یہ چاروں طرف سے جو ہے گرینری میں جو ہے یہ سٹی جو ہے وہ ڈھکا ہوا ہے, تو گرینری کی وجہ سے, اور خاص طور پر جیسے وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک انوائرمنٹ ہوتا ہے, درخت زیادہ ہوں تو وہاں ٹھنڈ ہوتی ہے, تو یس یہاں پہ موسم جو ہے وہ ایوریج لائک کول ہی رہتا ہے, ٹھنڈا ہی رہتا ہے زیادہ تر جو موسم ہے یہاں پر. اور اس کے علاوہ اگر میں بات کروں یہاں پہ آپ کو اس سٹی میں گھوما ہوں, سمال سٹی ہے, کوئی اتنا بڑا سٹی نہیں ہے, بٹ یہ ہے کہ خوبصورت ہے. خوبصورت سے مراد کہ یہ دیکھیں آپ میرے پیچھے بہت ہی پیارا جو ہے یہ نالا جو ہے یہ یہاں سے مین سٹی سینٹر سے جو ہے یہ گزر رہا ہے, اور میرے پیچھے آپ مین سٹی سینٹرز کی بلڈنگز بھی جو ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر میں بات کروں آپ کو تو یہاں پہ آپ اگر آ رہے ہیں, اگر آپ یہاں آنے کا سوچ رہے ہیں تو اگر تو آپ ایکسپینسو برداشت کر سکتے ہیں, جیسا کہ میں نے آپ کو یونیورسٹی کی فی بتائی ہے, یہاں کی اکاموڈیشن مینس رینٹ کے بارے میں بتایا ہے, تو اگر تو آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو پھر تو یہ گڈ ہے, خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو رش کو جو ہے, جو کروڑ کو جو ہے, یا بگ سٹیز کو جو لوگ لائک نہیں کرتے, اور جو لوگ نیچر کو جو ہے وہ پسند کرتے ہیں, تو ان کے لیے جو ہے یہ بیسٹ ہے. پھر بات وہیں پہ آئے گی کہ آپ کیا افورڈ کر سکتے ہیں. اگر افورڈ کر سکتے ہیں 20,000 18,000 آپ اپنے کورس کی فی, تو دین اٹس گڈ. اور کیونکہ میں گھوما ہوں پچھلے لاسٹ 2 آور سے جو ہے میں اس سٹی میں جو ہے وہ گھوم رہا تھا, تو مجھے تو یہ بہت ہی پسند آیا ہے اور اچھا لگا ہے. اور اس کے علاوہ اور کون سا کویسچن رہتا ہے جو اسٹوڈنٹ سے ریلیونٹ ہو, یا اس کے علاوہ جو ہے ہاں ایک اور کویسچن یہ ہے کہ خاص طور پر وہ دیسی کمیونٹی جو وزٹ ویزا کے اوپر آتے ہیں, تو آپ اس سٹی کا جو ہے آپ ضرور وزٹ کریں, آپ کو بہت مزہ آئے گا. اور خاص طور پر جب آپ لنڈن سے یہاں آئیں گے تو وہ جو راستے میں آپ کو
راستے روڈ کے ارد گرد جو آپ کو گرینری جو ہے دکھائی دے گی وہ آپ بہت ہی اپنے آپ کو جو ہے وہ ریلیکس جو ہے آپ فیل کریں گے. اور اس کے علاوہ تو میرے ذہن میں کوئی کویسچن نہیں آ رہا اسٹوڈنٹس ریلیونٹ گائز. اگر آپ کے ذہن میں کوئی کویسچن ہے ریڈنگ سٹی سے ریلیونٹ یا یونیورسٹی آف ریڈنگ سے ریلیونٹ تو یو کین آسک ٹو می اینڈ آئی ول آنسر ٹو یو. ڈونٹ وری, ٹینشن والی کوئی بات نہیں ہے گائز. اگر آپ کے ذہن میں کوئی بھی کنفیوژن ہے تو یو کین آسک ٹو می, ڈونٹ وری. اور باقی آئی ہوپ کہ وہ لوگ جو یو کے میں آنے کا سوچ رہے ہیں یا جو آ رہے ہیں اور جو ریڈنگ سٹی میں آ رہے ہیں خاص طور پر یونیورسٹی آف ریڈنگ میں اسٹڈی کے لیے, تو گائز میرا جو ہے ان کے لیے بس میں یہی کہوں گا کہ وش یو آر بیسٹ لک گائز. اینڈ آپ آئیں اور آپ اچھا سا یہاں پڑھیں اور اچھا سا یہاں پہ کمائیں. بس یہی, کیونکہ گھر والوں کی یہی ایک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ بچے پہ ہم نے اتنا انویسٹمنٹ کر دیا ہے تو باہر جا کے جو ہے یہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ جو ہے کمائے گا بھی صحیح. تو یہاں پہ آئیں, ڈونٹ ویسٹ یور ٹائم, اور اچھے سے رہیں اور کھائیں بھی صحیح, کمائیں بھی صحیح. اٹس گڈ آپشن فار یو اگر آپ یو کے میں آ رہے ہیں. ٹھیک ہے.